ایزاغِ حسین ابن علی کے
لوگ گنہگار یہاں بھی ہے وہاں بھی عباس نے آدھا سے کہا تول کے تلوار عباس نے آدھا سے کہا تول کے تلوار ہم حق کے پرستار یا بھی ہے وہاں بھی صفدر و جرار ہم نائر کرار یہاں بھی ہے وہاں جو شہ کے طرف دار فاتحہ بسم الله دل ہے مجروح کھلے سر ہے پریشان ہے حرم قتل شبیر سے بیتاب ہے گریان ہے حرم وارثوں میں نہیں اب کوئی تو حیران وارثوں میں نہیں اب کوئی تو حیران ہے حرم ذکر مظلوم یہ شاہ مدنی کرتے ہیں کبھی آہے تو کبھی سینہ زنی کرتے ہیں کہ فرماتی ہے یہ خار سلطان انام اٹھو سجاد کے اب دن ہوا جاتا ہے تمام جھٹ پٹا وقت ہے کچھ دیر میں ہونے اب نہ قاسم ہے نہ عباس نہ اکبر نہ امام دل پر مردہ پر ایک غم کی گھٹا چھائی ہے رات ہونے کو ہے اور عالم تنہا جو سجاد کے زینب کی صدا کھل کر آنچے کی عرض بسد آہ بکا کیا کہوں آپ سے قابو میں نہیں دل میرا تب زیادہ ہے تو غفلت بھی ہے کچھ آج سوا تب زیادہ ہے تو غفلت بھی ہے کچھ آج سوا کون مارا گیا اور کون جدا ہوتا ہے مجھ کو معلوم نہیں ہے کیا ہوتا ہے کون مارا گیا اور کون جدا ہوتا ہے مجھ کو معلوم نہیں ہے کہ یہ کیا ہوتا ہے
المبطل من